کلاسیکل اور جدید شاعروں کی شاعری خوبصورت آواز اور انداز کے ساتھ سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو پریس کیجیے۔ اے سلامی پیر مرتے ہیں جماں کے سامنے، ہے اکبر نے قضا کی باپ ماں کے سامنے۔ شیر حیدر سے کہیں چھٹتی ہے دریا کی کچھار، روزہ عباس ہے آب رواں کے سامنے۔ رونے والوں کو شہید کربلا باد فنا خلد میں دیں گے مکان، اپنے مکان کے سامنے۔ لے گئے خود پیشوائی کر کے سلطان زمن، خر کو قسمت لائی ایسے قدرداں کے سامنے۔ کیا دلاور تھے رفیقہ نے حسین ابن علی، کرتے تھے سینہ سفر تیغ و سنا کے سامنے۔ صبر کہتے ہیں اسے حد داد لایا جس گھڑی، لے گئے عابد گلا تو کے گراں کے سامنے۔ قید خانے میں پہنچ کر ہند نے یہ عرض کی، آ کے سجادے نہیں کو نہ توا کے سامنے۔ آپ یثرب میں کہاں رہتے تھے، کس جا تھا مقام، کس کے گھر کے پاس تھا، کس کے مکان کے سامنے۔ آپ آلے مصطفیٰ سے واسطہ رکھتے ہیں کچھ، آمد و شد تھی کبھی شاہ زماں کے سامنے۔ خیریت سے ہیں امام دو جہاں حضرت حسین، شکل ان کی پھرتی ہے مجنی جا کے سامنے۔ سنتی ہوں ایک نوجوان بیٹا ہے ہم شکل نبی، بہر دید آتا ہے عالم اس جوان کے سامنے۔ زینب زی جاہ نے پالا ہے اس کو گود میں، بیاہ ہو جلدی لاہی باپ ماں کے سامنے۔ ہند سے زینب یہ بولی سر کو اپنے پیٹ کر، مر گیا برچی سے وہ مجھ نیند جا کے سامنے۔ بولے سجادے حسین اکبر فقط کیا مر گئے، سب توانا مر گئے مجھ نا توا کے سامنے۔ کیا کہے اے ہند کس کس کے علم ہم نے سہے، ہو گئے کیا کیا بلائے ناگہاں کے سامنے۔ آگ سے خیمے جلے قیدی ہوئے لوٹے گئے، سر کھلے اہل حرم کے آسماں کے سامنے۔ کربلا سے شام تک بھائی کے سر کے ساتھ ساتھ، سر کھلے زینب پھری سارے جہاں کے سامنے۔ جور چرخے دوسرے نالا ہے اگر تو اے دبیر، عرض کر جا کر شہے عرش آستاں کے سامنے۔ حسین